لیپٹاپ انسٹال کرنے جا رہے ہیں. لیٹس گو. اچھا گائز ہم جا رہے ہیں سیم پلیس. سیم پلیس از بیفور جہاں ہم نے ٹوین ایگزاسٹ کی موڈیفیکیشن کروائی تھی, جہاں ہم نے ایگزاسٹ ان فرسٹ پلیس ہم نے انسٹال کیا تھا. اب ہم وہی جا رہے ہیں اور واپس سے اسٹریٹ پائپ کے لیے کچھ جگاڑ نکالتے ہیں. اٹس ناٹ ایگزیکٹلی جگاڑ کیونکہ کام کافی اس لحاظ سے کافی ایکسپینسو ہے. چیپ کام میں نہیں پسند کرتا کیونکہ گاڑی میرا کوئی پلان نہیں ہے میں گاڑی سیل کروں. تو ویکم زیور کر دیجیے کیونکہ مخ کیوں اٹس جسٹ اے بٹ فردر اٹس جسٹ اے بٹ فردر. اچھا وہ اور اچھا اچھا اس چاچی سے ہم کام کروائے گئے. ایک شیشہ کولا کو مخامخ درشو کو بسائڈ درشو. ہاں استاد ہاں کچھ الگ اشارہ ہوگا. چار سوتر بھائی چار انچ تھے نا سوتر دے تو بعد دغه پکم زین راضی ایگزاسٹ پائپ پکم زین راضی انٹیک کی کم دے اوٹیک کی کم دے دا ایگزاسٹ پیپ دے خدل تو راضی دل نا بوری دے نرزو کا سسٹم. یس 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 تا بور شو. ها دا ٹانکی دا ٹانکی راج بار نا اوڑی رو بس دیزی نہ خوبا کینن دا سی دیزی نہ انٹیک راضی دیزی نہ اوٹیک تے اس بعد اسی کافی دے او خبر کم دے دل خشی درو نا حق آسان کی ابلا خبر نا نا سی. اچھا گائز سو دس از دا سیٹ اپ. نہ نہ زندہ باد اور اچھے بوس کو ساتھ. تو یہاں سے ون سائڈ یہاں سے ایک انٹیک ہوگی ایک آؤٹ ٹیک ہوگی اور یہ دیٹس دا بیریئر جو بٹن سے ہٹے گا آگے پیچھے ہوگا میرے خیال سے. بٹن چوئی چچا دا بکم خوازی بٹن چوئی دا بھی خاموش دا بند ہے. نہ نہ دا شیر کا دا پسے ولاری ہاں دا ولاری جس کنا آو دل دا لگی دی دل دن دا موٹر چلے گی. موٹر چلی رہا چلی بس کا بھی سوفسٹیکیٹڈ سسٹم ہے اور پھر جب گاڑی میں انسٹال ہو جائے گا ہم دیکھیں گے. اوکے اچھا اچھا اوکے اچھا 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 بوائے سو دا ورک از ان پروسیس. گاڑی کھڑی ہے یو کین سی ہم یہاں اوپر بیٹھے یار دوست کب شپ کی لگا رہے اور اربل ٹک ٹاک ہم گھوم رہے. ابھی اس ٹائم پہ مجھے خود کچھ آئیڈیا نہیں کیا اب یہ کس طرح کس پوزیشن میں یہ فٹ ہوگا. یہ جب فٹ ہو جائے تو میں بھی دیکھوں گا آپ بھی دیکھیں گے. Let's hope it's good. استاد تو تھوڑو رو بس ہو گرا تمہاری ہاں تم ہستا پکرا لے دو گرا ایکسلنٹ پگی کولا وی دیش ٹیٹ کی دیم شی استاد دا دی دی کرے گو کولے شاتے لگو ما ہوئی وڑے دا بل سائیڈ دا غلط اخر کی بیٹا کم جی اخر کی حل دل دا دل دا آواز کم شو دل دا ودا زین نشتا دل دا زیل دے کنا اور اخر میں سلام سٹڈنگ کو کرا فرنٹ میں ہم انسٹال کریں اس طرح آواز ہوگی.
मजा आया।